تسلیم نور بلندی صاحب اس گائے دے چیف کے مہمان خصوصی وجہ نوجوان نے پہلی دفعہ وہ 2015 نئی تاریخ رقم کی دی 4 مار 15 سر بٹا جا کے وہی دے انکل جناب عارف بٹ صاحب انگلینڈ جناب شاہد صاحب انگلینڈ تو 1 لاکھ روپے بھیجے نے او بھی سی جا دے ¡Eh,